السلام علیکم سنگتان خیر سان ہے سفر جی تیاری کراچی کو جکارتا انڈونیشیا ویا دوہا قطر ان کو بعد میں پنچھ ڈی ہوتے ہوں انڈونیشیا میں وری اتوں ونداسی انشاءاللہ ہانگ کانگ وری واپس ونداسی انشاءاللہ یہ اسا جو مہربان سائیں ہیں السلام علیکم انور بٹی صاحب اللہ سائیں سائیں خوش رکھے سائیں مہربانی کی اتوں گھروں ڈی ایش ایم مکھے چیز ہل بھلا ماتو کے چھڑی چاں ایئرپورٹ تے رات جا تقریبا تھن تھا بکھن سائیں ادرات تکلیف کیا نال پوتا ہوں لائیں گو سامان قطر کھو جکارتا نون کلاکن جی آئے دوریشن دعا کجو اللہ سے سفر آسان کرے ہمارے خیر سے پوتا سے جکارتا ہانے ہی کئی آٹیک سی سمجھو پانتا تھا پیر ہونی ہاں تو انہیں جے کرے ون منٹ دس بیٹ بابا ہانے خیر سے آئندہ سے اسا پانچو ہوٹل تے ایف ایس ہوٹل آ اب ہانے تے پوتا سے جکارتا میں ہوٹل تے یہ کمرو ملوا 520 نمبر ایف ایس ہوٹل صحیح آ ہوٹل مطلب صحیح آ بیڈ بھی صحیح تھس بس صحیح چاہ بھی ٹائم سے پانا ہے دے سائیں دے سو ہانے بھی ہوں ہے تو ہے تھا سے پانچو سیمنگ پول تھا سے ہوتل اکھے ماشاءاللہ صحیح ہے سنگت رات پوتا سے تھوڑی دیر سے آرام بھی کیوں سے یہ ہوٹل ہے اسانجو ایبس ماشاء اللہ سٹھو ہوٹل ہے سٹھی لوکیشن تے جکارتا میں جمعے جو ڈی وجوں پہ نماز پڑھ ڈی بھلارو تو نماز جمع سے نا بھا سنگت ہاں یہ تھا کیوں ہاں 2.5 کلو میٹر واک ہے ہوٹل سے ہارے کو ہے نا ہوٹل کو 2.5 کلو میٹر واک ہے نیشنل پارک وغیرہ ہے ہو یا کچھ بھی اہم شیوں تقریروں میں چاہ ہاں بجائے جو موٹر سائیکل تے یا ٹیکسی تے وجاں تو کو پند بھی کیوں تھا 2.5 کلو میٹر پند بھی تھی تو زبردست ہے ماشاء اللہ لوکل ماحول بھی ڈسبو نکلوں تھا پانے اب ہاں ہی جے کو آہے ٹریک ہی موٹر سائیکل لائے یا سائیکل جے لائے پر یوں بس وغیرہ جے لائے پر ہی سائیں پند آئیں جے کنے وری کو ویل چیئر تھیا تے وچو پٹو ویل چیئر جو پٹو وچو ہی جو پاس ہو
पैदल जे लाए गुरु दाए मा ऊपर साइकिल मोटरसाइकिल ने तरीके सा वन वे आ दूसरा साइकिल साइकिल ठई पिया इते अक्सर इंडोनेशिया में ये साइकिल ते ही खपाइंदा आन सामान वगैरह हल्को फुल्को ये दिसो था مختلف جگہوں تے تاں گھڑے قسم دی سائیکل مل ویو وری جے کنے گھمدے گھمدے مانو تھک جی پئے تے اے فٹ پیری جی سائیڈن میں وری ہڑی بینچ پئی ہونی مانو تے وے اواہی جنبی نالے سا کا ریلوے اسٹیشن ہے اور اصل کا تہہ دسو موٹر سائیکل تے پورا دکان نے ٹھائے چھلیو جو یہ شرٹی وغیرہ جو مائن جو ہے نا ایدہ مردن جو ہے نا وچ میں نڑل بارن جو نے اے خدا یا تے ولن تا تے موٹر سائیکل پیار نے پاجی روزی روٹی کرنے وری پو اگے تے ونن خدا لتار نے انتظار اما سنگتاں ہی تھو جکارتا جی وڈی وڈی مسجد استقلال نالو آ مسجد جو استقلال یہ ڈسو تھا کیمرہ وغیرہ کھینچن تھا باہر مہنگ مختلف ملکن جا یہ ساموں سائیں چرچ اگوڑے بھی گال کی ماں دنیا کے ماں اکثر ملکن میں ٹھو آ چرچ مسجد گردوارا مسجد یہ سب تقریباً گڈ ہوں ساموں چرچ یہ سی سامو مسجد ہلوں تا اندر مسجد میں پیپر ہی کون پڑیا دیر بھی تھی ہوئی ہے وضو کرنے کی جگہ ڈسو تا ہر جگہ تے متھے یہ شیمپو وغیرہ پیا اتھو ہر ہندو صفائی والو بیٹھو ہی بیٹھو آ مسجد جو اندر منظر ہے ایک مرد ظائف پرے پاس کو عالیشان مسجد ہے یہ مسجد استقلال میں ایک جو پانچ مقامی فنکشن ہے جمعے جو ڈی ہے یہ ڈسندا ہوں تو ہے افطاری کے لیے بھی مانن کے دین پیا ماشاءاللہ یہ جو پڑھو تو لو کو پروگرام اجو میں جی شاید رمضان کے حوالے سے تو بولی تو اساں کی سمجھ میں کون تھی اچے kami min so imin laisa lahu min siang illa al-jiwal antas banyak orang yang puasa tapi cuma lapar sama haus aja matanya nggak dijaga tangannya nggak dijaga telinganya nggak dijaga mulutnya ngomongin tetangga terus aja tetangga lagi ngomongin laki ngomongin mana saya boleh kira sendiri bentar lagi lebaran 2 hari kemudian belum tiba la ilaha illallah أستغفر الله أسألك رضاك والجنة الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط
صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. راهي حسب معمول وري وٹھو تا موٹر سائیکل جو مزو مسجد استقلال پنکا ہے کیا سا اور ہوٹل سے تقریبا 3 کلومیٹر سا اگے ہے یار پند کون دا کیو آیا سی پند یکو گھمدا گھمدا ہن وری اے مزو وٹھو بائک ابا تو بودانی نالے سا اسکوائر ہے اسا مو کیف سی بیٹھا ہوں سنگل تے شیر سے پوچھی آتے ہیں جوان مہربانی کی واہ تھینک یو.